الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. آج کی تراویح میں ہم نے چھٹواں پارہ سنا ہے، جو سورہ نساء کے آخری حصے پر اور سورہ مائدہ کے اکثر حصے پر مشتمل ہے۔ درس کے لیے میں نے سورہ مائدہ کی آیت کا انتخاب کیا ہے۔ مائدہ عربی زبان میں دسترخوان کو کہتے ہیں، چونکہ اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھانے پینے کے احکام اور مسائل بھی ذکر کیا ہے کہ کون سی چیز حلال ہے، کون سی چیز حرام ہے، تو اس لیے اس سورت کا نام اس مناسبت سے سورۃ المائدہ رکھا گیا ہے۔ جو آیت میں نے پڑھی ہے یہ بالکل ابتدائی سورت کی آیت ہے، اور اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک بہت ہی عظیم اور اہم اخلاقی تعلیم ہم سب کو اور سبھی اہل ایمان کو دی ہے۔ اللہ نے کہا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، کہ کسی قوم کی دشمنی اس بنیاد پر کہ انہوں نے تم کو مسجد حرام سے روکا تھا، تمہیں ظلم پہ آمادہ نہ کرے۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کیا کرو۔ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ اور ظلم کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو، اِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ دیکھیے، اس آیت میں سب سے پہلی اخلاقی تعلیم یہ دی گئی مسلمانوں کو کہ اگر کوئی تمہارے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو اس ایکشن کے ریاکشن میں تم اس پہ ظلم مت کرو۔ سمجھ رہے ہیں؟ بہت بڑی بات ہے۔ کہا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَن صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَن تَعْتَدُوا، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ظلم پہ آمادہ نہ کرے اس وجہ سے کہ انہوں نے تمہیں مسجد حرام سے روکا تھا۔ آپ کو معلوم ہے سن 6 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کو لے کر عمرہ کرنے کے ارادے سے نکلے تھے، کیونکہ آپ نے خواب دیکھا تھا کہ عمرہ کر رہے ہیں آپ، نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، اور حدیبیہ نامی مقام پر مشرکین نے آپ کو روک ڈالا، کہا کہ آپ کو عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے آپ۔ بہرحال کافی طویل مباحثے کے بعد، سفارت کے بعد یہ طے ہوا کہ اس سال واپس چلے جائیں گے مسلمان، آئندہ سال پرمیشن ہے، آئندہ سال آ کے عمرہ کرنا۔ اس وقت بھی ایک صلح حدیبیہ کے نام سے جانا جاتا ہے، جہاں مشرکین مکہ نے خواہ مخواہ مسلمانوں کو عمرہ کرنے سے روکا، جب سب احرام پہن چکے تھے، مکے کے قریب پہنچ چکے تھے۔ اللہ رب العزت نے اسی وقت سورۃ الفتح وغیرہ جو سب نازل ہوئی، تفصیل ہے بہت ہی، صلح حدیبیہ کا جو واقعہ ہے نا، یہ ہم اس وقت جن حالات سے گزر رہے ہیں ان حالات میں صلح حدیبیہ کا واقعہ بہت معنی خیز ہے۔ اس پورے واقعے کو، صلح حدیبیہ کے ایک ایک جز کو ہمیں بہت گہرائی کے ساتھ پڑھنے کی ضرورت ہے۔ میرے اللہ نے کہا چونکہ انہوں نے تم کو عمرہ کرنے سے روکا تھا، مسجد حرام سے روکا تھا، تو اس کو بنیاد بنا کے تم ان پہ ظلم نہ کرو۔ شریعت دیکھو اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ زندگی میں کسی بھی وقت کسی کے بھی ساتھ ہو، انصاف کا دامن ہمارے ہاتھ سے چھوٹنا نہیں چاہیے۔
ہمیں ہمیشہ عدل اور انصاف پہ قائم رہنا چاہیے. آگے اسی سورت کے اندر ایک آیت آئی آج ہم نے تراویح میں سنی، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، کہ کسی بھی قوم کی دشمنی تمہیں ظلم پہ آمادہ نہ کرے، انصاف کرو، انصاف ہی تقوی کا تقاضا ہے. کیا مطلب؟ دشمن کے ساتھ انصاف کرو. زندگی میں انصاف سب سے زیادہ مشکل کہاں ہوتا ہے جانتے ہیں؟ دشمن کے ساتھ. دشمن کے ساتھ انصاف کرنا یہ زندگی میں سب سے مشکل موقع ہوتا ہے. قرآن نے کہا دشمن بھی تمہارے مقابلے میں ہو، انصاف کرو، انصاف کے علم بردار بنو. اعدلوا هو اقرب للتقوى، انصاف کے علم بردار بنو کہ یہی تقوی کا تقاضا ہے. اس کے بعد دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑا اصول بیان کیا، کہا وتعاونوا على البر والتقوى. اے مسلمانوں، ایک عام قانون اور اصول یاد رکھو، جو ہر اچھا کام ہے، نیکی اور تقوی کا کام ہے، اس میں ایک دوسرے کی مدد کرو، مدد لو، مدد کرو بھی اور مدد لو بھی. ولا تعاونوا على الاثم والعدوان، ہاں جہاں تک گناہ کا معاملہ ہے، گناہ کی بات ہے، ظلم کی بات ہے، نہ مدد کرو اس معاملے میں نہ کسی کی مدد. یہ جو قانون ہے کہ ہر اچھے کام میں تعاون کرو اور برے کام میں تعاون نہ کرو، یہ کیا مسلمانوں کے درمیان؟ آیت کا پورا سیاق مشرکین کے لیے ہے، کفار کے سیاق میں ہے. مسلمانوں کے درمیان تو ہوگا ہی یہ، اچھائی میں ہم ایک دوسرے کا تعاون کریں گے اور برائی میں ساتھ نہیں دیں گے. آیت کا جو سیاق ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ قانون کہ اچھائی میں ساتھ دو اور برائی میں ساتھ نہ دو، یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، یہ ہم جس سماج جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں بہت سارے افکار، نظریات، عقائد اور ادیان کے لوگ رہتے ہیں، ان سب کے لیے قانون ہے کہ جو اچھا کام وہ کرتے ہیں اس میں آپ تعاون کر سکتے ہیں، ان کا تعاون لے سکتے ہیں. مثال کے طور پر فرض کرو ہندوستان کا سماج ہے، ایسے کتنے ممالک ہیں جہاں مسلمان ایک مائنارٹی کی حیثیت سے نان مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں. وہاں کے لیے یہ سب بہت ہی اہم تعلیمات ہیں کہ ہر اچھائی میں ساتھ دو، ساتھ لو، اور برائی میں ساتھ نہ دو، ظلم میں ساتھ نہ دو، جہاں تک ہر اچھا کام ہے اس میں ساتھ دو. فرض کیجئے کہ اگر ہندوستان کے سماج میں ہمارے درمیان خدمت خلق کے حوالے سے کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، مثلا ڈرگس، منشیات کا مسئلہ، مرشیات کا مسئلہ، ڈرگس بہت بڑا مسئلہ ہے، سبھی قوموں کا مسئلہ ہے، پورے سماج کا مسئلہ ہے. اب اگر ڈرگس کے اس فتنے کا مقابلہ کرنے کے لیے کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، کچھ تنظیمیں اٹھ کھڑی ہوتی ہیں، تو کیا ان کے ساتھ مدد کرنے کے لیے، ان کا تعاون کرنے کے لیے ہم ضروری ہے دیکھیں کہ وہ مسلمان ہیں کیا؟ نہیں نہیں نہیں، خدمت خلق کے جو کام ہیں، انسانیت کو نفع پہنچانے والے جو کام ہیں، معاشرے میں امن لانے والے جو کام ہیں، معاشرے سے فساد کو ختم کرنے والے وہ جو کام ہیں، اس میں اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں ان کا تعاون لے سکتے ہو، ان کو تعاون دے سکتے ہو. اور یہ حقیقت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے. دیکھیے آپ سیرت پڑھو پیارے نبی، نبی بنائے جانے سے پہلے 40 سال آپ مکے میں گزارے، 40 سال میں نبوت ملی. ان 40 سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی معاملے میں اپنی سوسائٹی، سماج اور معاشرے کا ساتھ نہیں دیتے تھے، کیونکہ ہر طرف فساد ہی فساد، بگاڑی بگاڑ، کفر، شرک، سمجھ رہے ہیں؟ تو آپ اپنے سماج اور سوسائٹی سے دور رہے. لیکن جب ایک موقع ایسا آیا کہ مکے میں ظلم عام ہو گیا، بدمنی عام ہو گئی، چوریاں ہونے لگی، قافلے مسافر لوٹ لیے جانے لگے، تو مکے کے کچھ سمجھدار باہوش انسان اٹھ کھڑے ہوئے، ایک کمیٹی انہوں نے بنائی کہ چلو یہ جو بدامنی عام ہو گئی ہے، یہ جو ظلم عام ہو گیا ہے، مکے کی فضا مقدر ہو گئی ہے،
معاشرے سے ہم ظلم کا خاتمہ کرتے ہیں، فساد کا خاتمہ کرتے ہیں، امن کو دوبارہ معاشرے میں بحال کرتے ہیں۔ اس مشن کو لے کر جب کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے، اور کون تھے یہ سب؟ سب غیر مسلم تھے۔ تو آپ سیرت کی ہر کتاب میں پڑھیں گے، جب یہ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے اور کمیٹی بنی حلف الفضول کے نام سے، یا بعض روایتوں میں حلف المطیبین کے نام سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی باقاعدہ اس کمیٹی کے ممبر بن گئے، اس کے رکن رکین بنے آپ۔ کیونکہ ایک اچھا کام سماج کے لیے، سماج کی بھلائی کا کام ہے، امن کو عام کرنے کا کام ہے، آپ ممبر بن گئے اس کے۔ اچھا، کوئی کہہ سکتا یہ تو نبی بننے سے پہلے کی بات ہے نا؟ صحیح ہے، نبی بننے سے پہلے کی بات ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت دی گئی، نبوت ملنے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم انجمن حلف الفضول میں اپنی اس شرکت کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے، اور یاد کرتے تھے آپ، اور کہتے تھے اگر آج بھی ان جیسے نیک مقاصد کے لیے کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے، کوئی تنظیم بنے گی، تو آج بھی میں اس میں اپنا رول ادا کرنا چاہوں گا۔ تو حضرات، کہنا یہ ہے، یہ جو آیت ہے وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی کے کام میں، ہر اچھے کام میں تعاون کرو، تعاون لو، ساتھ دو، یہ صرف مسلمانوں کے مابین نہیں، یہ اسلام کی یہ تعلیم دنیا کے اور سارے مذاہب والوں کے ساتھ۔ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، ہاں جہاں گناہ کی بات آئے، ظلم کی بات آئے، زیادتی کی بات آئے، تو ہرگز تعاون نہ کرو، وہ تمہارا سگا بھائی کیوں نہ ہو، سگا رشتہ دار کیوں نہ ہو، اچھائی میں تعاون کرو، وہ کوئی غیر بھی کیوں نہ ہو تعاون کرو۔ جہاں ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، غلط ہو رہا ہے، وہ تمہارا سگا بھائی، سگا رشتہ دار کیوں نہ ہو، باپ کیوں نہ ہو، بیٹا کیوں نہ، ہرگز ساتھ نہ دو۔ اسلام سے قبل ایک نعرہ تھا، انصر اخاک ظالما او مظلوما، یہ نعرہ تھا اسلام سے قبل، کہ مدد کرنے کے لیے قانون کیا ہے، معیار کیا ہے؟ مدد ہمیشہ اپنے بھائی کی کرو۔ کیسے کرنا؟ انہیں ظلم کر رہا ہے یا ظلم سہ رہا ہے، یہ مت دیکھو، مدد ہمیشہ اپنے رشتہ دار کی کرو، اپنے بھائی کی کرو۔ اگر انہیں ظلم کر رہا ہے تو اس کے ساتھ مل کے تم بھی ظلم کرو، یہ زمانہ جاہلیت کا نعرہ تھا، انصر اخاک ظالما او مظلوما۔ خاندانی عصبیتیں اس طرح سر چڑھ کر بولا کرتی تھی کہ لوگ خاندانی اور رشتہ داری کی عصبیت میں آ کر اپنوں کا ساتھ دیتے تھے، وہ نہیں دیکھتے تھے کہ انہیں ظالم ہے، مظلوم ہے، کچھ نہیں دے، اپنا ہے چلو ساتھ دیں گے، اپنا ظلم کر رہے چلو ہم بھی ظلم کریں گے، یہ اس زمانے جاہلیت کا قانون تھا۔ اسلام جب آیا، پیارے نبی نے بھی یہی نعرہ لگایا، انصر اخاک ظالما او مظلوما، جملہ وہی، الفاظ وہی، آپ نے کہا اپنے بھائی کی مدد کرو، وہ چاہے ظالم ہو چاہے مظلوم ہو۔ صحابہ کو حیرت ہوئی، یہ تو زمانے جاہلیت کا نعرہ تھا، یہ پیارے نبی وہی بات کر رہے، اپنے بھائی کی مدد کرو۔ صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی، ہمارا بھائی مظلوم ہو، اس وقت اس کی مدد کرنے کا مطلب تو ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ اسے ظلم سے بچانے میں مدد کرنا ہے، لیکن ہمارا بھائی جب ظالم ہو، اس وقت اس کی مدد کے کیا معنی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تمہارا بھائی جب ظالم ہو، اس وقت اس کی مدد کرنے کی شکل یہ ہے، اسے ظلم سے روکو، اس کا ہاتھ پکڑو۔ ظالم کو ظلم سے روکنا یہ سب سے بڑی مدد ہے۔ تو بھائیوں، یہ بہت بڑی بات ہے۔ آج دیکھو، ہم میں سے بہت سارے ڈائریکٹ کسی پہ ظلم نہیں کرتے ہوں گے، لیکن انڈائریکٹ ہم بہت ظلم کرتے ہیں۔ کیسے بھائی؟ ظالم کی تعریف کر کے، ظالم کا ساتھ دے کر، ظالم کو شاباشی دے کر، ظالم کی واہ واہ کر کے، سمجھ رہے؟ قرآن کہتا ہے وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، ظالم کی طرف مائل بھی نہ ہونا، ظالم کی طرف جھکنا بھی مت، ظالم کی تائید مت کرنا، ورنہ کیا ہوگا؟ فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، اس ظالم کو جیسے نارے جہنم چھوئے گی، جلائے گی، اس ظالم کا ساتھ دینے کی وجہ سے، اس کی تعریف کرنے کی وجہ سے، اس کی جانب جھکنے کی وجہ سے، تمہیں بھی نارے جہنم جلائے گی۔
یہ اسلام کی بہت ہی اعلیٰ اخلاقی تعلیمات ہیں. آج ضرورت ہے ان تعلیمات کو الفاظ میں نہیں اپنے کیریکٹر میں پیش کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے مسلم سماج, مسلم معاشرہ, مسلم معاشرے کے افراد اس کردار کے حامل بنیں. جہاں اچھائی ہو رہی ہے ہر اچھائی میں آگے بڑھ کے حصہ لینا, اور جہاں برائی ہو رہی ہے برائی کو ختم کرنے والے بننا, خیر کے لیے ہم کنجی بننا, مفتاح الخیر بننا, اور شر کے لیے ہم تالا بن جانا, ہم جہاں جائیں وہاں شر ختم ہو. آج معاملہ برعکس ہے. مسلم سماج کو اگر آپ دیکھیں گے تو ہمارے معاشرے میں یہ چیز, یہ اخلاقی تعلیمات بہت کم پائی جاتی ہیں. ہم بہت ساری وجوہات کی بنیاد پر ظلم کر بیٹھتے ہیں, ہم سے ظلم ہو جاتا ہو, یہ نہیں ہونا چاہیے. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو قرآن مجید کی نظیم اعلیٰ اخلاقی تعلیمات پر کما حقہ و عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو ہمیشہ مظلوموں کا حامی, ناصر, مددگار بنائے, اور ظالم کو ظلم سے روکنے والا بنائے, کبھی ہم سے ظالم کی تائید نہ ہونے پائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.